الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون. تو اس سسٹم کو کرنا ہے ہم نے کام یہاں. جب تک ہمارا رول نہیں ہوگا ایز اے بار اور جو پبلک میں پروبینٹ لوگ ہیں پولیٹیشنز کہتے ہیں یونین کونسل کے چیئرمین اور وہ مل کے ہم نے اس کہہ لیں جوڈیشل سسٹم کے برڈن کو شیئر کرنا ہے. ہر ایک نے اپنا اپنا رول ادا کرنا. آپ یہ دیکھیں کوئی مسالت کرنا کروانا یہ کوئی نیا سسٹم نہیں ہے. اسلام نے سب سے زیادہ اس کو اہمیت دی ہے. تو ہم بھی سارے مل جل کے اس سسٹم کی حل کریں. اور کوئی بات پلیز کوئی